حضور کے برتر اخلاق. سمامہ کو کون نہیں جانتا؟ یمامہ وہ شہر ہے حجاز کا جہاں سب سے زیادہ اناج کی کاشت ہوتی ہے، گندم کی کاشت ہوتی ہے. اس شہر کا جو گورنر ہے سمامہ، اس صحابہ کی ٹولی کے ہاتھ میں آ گیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ کا یہ واقعہ نقل کیا ہے، کہتے ہیں صحابہ کو بھیجا تھا نجد میں، سمامہ کو پکڑ کے لے آئے اور لا کر مسجد نبوی کے ستون سے باندھ دیا. حضور آئے سیدھا سمامہ کے پاس گئے، کہا سمامہ کیا حال ہے تیرا؟ اس کے اندر وہی قبائلی سرداروں والا روب ہے، تنتنا، تکبر، غرور. اس نے کہا یا محمد ان تختل تختل زادہ من، اگر مار دو گے نا مجھے تو پیچھے میرا حساب لینے والے موجود ہیں. مال چاہتے ہو تو بات کرو، کتنا مال لینا ہے. قبائلی زندگی میں دشمن کے ہاتھ آنے کا معنی ہوتا ہے موت، کوئی تیسری اور دوسری آپشن نہیں ہوتی، یہ ساری دنیا جانتی تھی. اور صحابہ کی تلواریں منتظر تھیں اس بد تہذیب کی گردن اتار دی جائے گی، لیکن رسول اللہ مسکرا رہے ہیں اور صحابہ کو کیا کہتے ہیں، آؤ آؤ اس کی بیڑیاں کھولو اور سمامہ کو جانے دو. صحابہ حیرت کی تصویر بن کے کھڑے ہیں، رسول اللہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ کہ جانے دو اس کو. سمامہ کو کھول دیا گیا، رسول اللہ مسجد میں آ کے بیٹھ گئے. لوگ کیا تماشا دیکھ رہے ہیں. سمامہ چلا گیا، قریب کے باغ میں گیا، وہاں کے چشمے کے پانی سے غسل کیا، مسجد نبوی کی دہلیز پہ پھر پہنچ گیا. سمامہ کیا لینے آئے ہو؟ کہا رسول اللہ کی رسالت کا کلمہ پڑھنے آیا ہو. دنیا نے جان لیا کہ محمد الرسول اللہ علیہ السلام نے سمامہ کو آزاد کر کے ہمیشہ کے لیے غلام بنا لیا ہے. وہاں سے نکلا، عمرہ کرنے کے لیے مکہ میں پہنچا. اس نے کہا مکہ والوں سن لو، گندم کی ساری ٹریڈنگ میرے شہر یمامہ سے ہوتی ہے. اب گندم کے ہر دانے پہ محمد الرسول اللہ کا نام لکھا ہے. جب تک حضور کی اجازت نہیں ہوگی ایک دانہ بھی تمہارے پاس نہیں آئے گا. دنیا نے جان لیا کردار اور اخلاق، اخلاق کی برتر سطح ایک بے قیمت چیز ہے، لیکن یہ اتنی قیمتی ہے کہ اسے دے کر آپ دنیا کی ہر چیز خرید سکتے ہیں. اور رسول اللہ نے خرید کے دکھائی. رسول اللہ کی سیرت کا یہ پہلو برتر اخلاقیات، برتر اخلاقیات، اصولی اخلاق میرے پیغمبر کو اللہ نے عطا فرمایا.